أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُّدَّكِرٍ. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله. قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. صدق اللہ العظیم. آیت نمبر 51. ان اللہ بے شک اللہ تعالی ربی میرا بھی رب ہے، وَرَبُّكُمْ اور تمہارا بھی رب ہے، فَاعْبُدُوهُ پس تم اسی کی ہی عبادت کرو، ھذا صراط یہ وہ راستہ ہے، مستقیم جو بالکل سیدھا ہے. یہاں سے عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کی سابقہ یہ تقریر کا ہی حصہ ہے جو کل ہم نے پڑھا تھا کہ عیسیٰ علیہ السلام کی وہ جو تقریر تھی جب قوم نے انہیں کہا تھا کہ آپ کیسے اللہ کے بندے اور رسول ہیں، ہمیں کیسے یقین آئے گا، تو انہوں نے کہا تھا کہ جو اللہ کا رسول اور نبی ہوتا ہے وہ بہت سارے معجزات لے کر آتا ہے. معجزات ہم کہتے ہیں خرق عادت چیزوں کو، خرق خلاف کو کہتے ہیں، یعنی وہ ایسی کام کرتا ہے جو عام انسان نہیں کر سکتے ہیں. تو عیسیٰ علیہ السلام کے جو کل انہوں نے اپنی تقریر میں اپنی گفتگو میں معجزے بتائے تھے کہ مٹی کے بنائے ہوئے پرندوں کو وہ پھونک مارتے تو وہ اصلی پرندوں کی طرح اڑ جاتا، اور مادرزاد اندھوں کو بینا کر دیتے اور کوڑی کو ٹھیک کر دیتے، اور جو لوگ کھا کر آتے تھے گھر سے تو وہ بتا دیتے تھے آج تم یہ کھا کر آئے ہو اور تم نے اپنے گھر میں یہ ذخیرہ کیا ہے. اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ میں کوئی نیا دین لے کر نہیں آیا ہوں بلکہ اسی دین
को आगे लेके चल रहा हूँ, उसी का एक हिस्सा हूँ जो मूसा अलैहिस्सलाम जिस पर तुम ईमान रखते हो, जिस किताब तौरात पर तुम ईमान रखते हो, उसी की मैं तस्दीक और तायीद लेकर तुम्हारे पास आया हूँ। फिर आगे आज की आयत में, इस पहली आयत में फरमाया कि बेशक मेरा भी वही रब है जो तुम्हारा रब है, तुम उसी की इबादत करो और यही सीधा रास्ता है। इससे मालूम हुआ कि तमाम अंबिया अलैहिमुस्सलाम की तरह हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की दावत के भी बुनियादी नुकात यही तीन हुआ करते थे। एक ये कि इक़्तिदार आला अल्लाह है, जिसके मुकाबले में बंदी का रवैया इख्तियार किया जाता है और जिसकी आतात पर अखलाक व तमद्दन का पूरा निज़ाम कायम होता है। सिर्फ अल्लाह के लिए इसे मुख्तस तस्लीम किया जाए। दूसरे ये कि इस मुक़्तदर आला के नुमाइंदे की हैसियत से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म की अतात की जाए। तीसरे ये कि इंसानी ज़िंदगी को हिल्लत व हुर्मत, हराम और हलाल करने और जवाज़ और गैर जायज़ की पाबंदियों से जगड़ने वाला कानून और ज़ाब्ता वो सिर्फ अल्लाह का हो सकता है। दूसरों के आयद करदा कवानीन मनसूख कर दिए जाएं जो लोगों ने खुद साख्ता चीज़ों को अपने ऊपर हराम करार दिया होता है। दर हकीकत हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दूसरे अंबिया के मिशन में यकसर फ़र्क नहीं है। जिन लोगों ने मुख्तलिफ पैगम्बरों के मुख्तलिफ मिशन करार दिए हैं और उनके दरमियान मकसद व नौइयत के एतबार से फ़र्क किया है, उन्होंने सख्त गलती की है। मालिकुल मुल्क की तरफ से उसकी मखलूक की तरफ जो शख्स भी मामूर होकर आएगा, उसके आने का मकसद इसके सिवा और कुछ हो सकता ही नहीं कि वो रियाया को नाफरमानी और खुद मुख्तारी से रोके और शिरक से, यानी इस बात से कि वो इक़्तिदार आला में किसी हैसियत से दूसरों को मालिकुल मुल्क के साथ शरीक ठहराएं और अपनी वफादारियों और इबादत गुजारियों को उनमें तकसीम करें। और असल मालिक की खालिस बंदगी और अतात और परस्तारी वफादारी की तरफ दावत देना अंबिया का मिशन हुआ करता है। लेकिन अफसोस है कि मौजूदा अनाजील में मसीह अलैहिस्सलाम के मिशन को इस वजाहत के साथ बयान नहीं किया गया जिस तरह ऊपर कुरान में पेश किया गया है। ताहम मुंतशिर तौर पर इशारात की शक्ल में वो तीनों बुनियादी नुकात हमें उनके अंदर मिलते हैं जो बयान किए हैं। मसलन ये बात कि मसीह सिर्फ अल्लाह की बंदगी के कायल थे, उनके इस इरशाद से साफ जाहिर होती है जो अनाजील में लिखी है कि तू खुदावंद अपने खुदा को सजदा कर और सिर्फ उसी की इबादत कर। ये मती में बात मौजूद है। और सिर्फ यही नहीं कि वो इसके कायल थे, बल्कि उनकी सारी कोशिशों का मकसूद ये था कि ज़मीन पर अल्लाह के अमर शरई की उसी तरह अतात हो जिस तरह आसमान पर उसके अमर तकवीनी की अतात हो रही है। तेरी बादशाही आए, तेरी ज़मीन जैसी आसमान पर पूरी होती है ज़मीन पर भी हो। फिर ये बात कि मसीह अलैहिस्सलाम अपने आप को नबी और आसमानी बादशाहत के नुमाइंदे की हैसियत से पेश करते थे और इसी हैसियत से लोगों को अपनी अतात की तरफ दावत देते थे। उनके मुतअद्दिद अक़वाल से मालूम होता है उन्होंने जब अपने वतन नासिरा से अपनी दावत का आगाज़ किया तो उनके अपने ही भाई बंद और अहले शहर उनकी मुखालफत के लिए खड़े हो गए। इस पर मती, मुरक्कस और लौका तीनों की मुतफ़िक़ा रिवायात हैं कि उन्होंने उस वक्त कहा कि नबी अपने वतन में मकबूल नहीं होता। और जब यरूशलेम में उनके कत्ल की साजिशें होने लगीं और लोगों ने उनको मशवरा दिया कि आप कहीं और चले जाएं, तो उन्होंने जवाब दिया मुमकिन नहीं कि नबी यरूशलेम से बाहर कत्ल हो। आखिरी मर्तबा जब वो यरूशलेम में दाखिल हो रहे थे तो उनके शागिर्दों ने बुलंद आवाज से कहना शुरू किया, मुबारक है वो बादशाह जो खुदावंद के नाम से आता है। इस पर यहूदी उलमा नाराज हुए
اور انہوں نے حضرت مسیح علیہ السلام سے کہا کہ آپ اپنے شاگردوں کو چپ کروائیں۔ اس پر آپ نے فرمایا اگر یہ چپ رہیں گے تو پتھر بھی چلا کر جواب دیں گے کہ مسیح علیہ السلام سچے ہیں۔ ایک اور موقع پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا اے محنت اٹھانے والوں اور بوجھ سے دبے ہوئے لوگوں، سب میرے پاس آؤ، میں تم کو آرام دوں گا۔ میرا جوا اپنے اوپر اٹھا لو جو ملائم ہے، اور میرا بوجھ بھی ہلکا ہے۔ اور پھر یہ بات کہ مسیح علیہ السلام انسانی ساخت کے قوانین کی بجائے خدائی قانون کی اطاعت کرانا چاہتے تھے، متی اور مرقس کی اس روایت سے صاف طور پر مترشح ہوتا ہے، ہمیں معلوم ہوتا ہے، جس کا خلاصہ یہ ہے کہ یہودی علماء نے اعتراض کیا کہ آپ کے شاگرد بزرگوں کی روایات کے خلاف ہاتھ دھوئے بغیر کھانا کیوں کھا لیتے ہیں۔ ان کا عقیدہ تو یہی تھا کہ وہ نہاتے ہی نہیں تھے، ہاتھ ہی نہیں دھوتے تھے۔ اس پر حضرت مسیح علیہ السلام نے فرمایا تم ریاکاروں کی حالت وہی ہے جس پر یسوع نبی کی زبان سے یہ طعنہ دیا گیا ہے کہ یہ امت زبان سے تو میری قدر کرتی ہے مگر ان کے دل مجھ سے دور ہیں، کیونکہ یہ انسانی احکام کی تعلیم دیتے ہیں۔ تم لوگ خدا کے حکم کو تو باطل کرتے ہو اور اپنے گھڑے ہوئے قوانین کو برقرار رکھتے ہو۔ اللہ نے تورات میں حکم دیا تھا کہ ماں باپ کی عزت کرو، اور جو کوئی ماں باپ کو برا کہے وہ جان سے مارا جائے، مگر تم کہتے ہو کہ جو شخص اپنی ماں یا باپ سے یہ کہہ دے کہ میری جو خدمات تمہارے کام آ سکتی تھیں انہیں میں خدا کی نظر کر چکا ہوں، اس کے لیے بالکل جائز ہے کہ پھر ماں یا ماں باپ کی کوئی خدمت نہ کرے۔ تو یہ کیسا قانون ہے؟ یہ تو بالکل خلاف شریعت ہے۔ آیت نمبر 52، فلما احسا، پر مگر جب محسوس کر لیا، احسا عیسیٰ، عیسیٰ علیہ السلام نے منہم الکفر، ان سے کفر کو، قالا، تو کہنے لگے، من انصاری، کون میری مدد کرے گا، اللہ، اللہ کی راہ میں۔ قال الحواریون، عیسیٰ علیہ السلام کے دوستوں اور ساتھیوں نے، حواریوں نے کہا، نحن انصار اللہ، ہم اللہ کی رضا کے لیے آپ کے ساتھی ہیں۔ آمنا، ہم ایمان رکھتے ہیں، باللہ، اللہ پر، وشہد، اور آپ گواہ رہیے، بِأَنَّا مسلمون، بے شک ہم مسلمان ہیں اور تابع دار ہیں۔ حواری کا لفظ قریب قریب وہی معنی رکھتا ہے جو ہمارے ہاں انصار کا مفہوم ہے۔ بائبل میں بالعموم حواریوں کی بجائے شاگردوں کا لفظ استعمال ہوا ہے، اور بعض مقامات پر انہیں رسول بھی کہا گیا ہے، مگر رسول اس معنی میں کہ مسیح علیہ السلام ان کو تبلیغ کے لیے بھیجتے تھے، نہ اس معنی میں کہ خدا نے ان کو رسول مقرر کیا تھا۔ دین اسلام کی اقامت میں حصہ لینے کو قرآن مجید میں اکثر مقامات پر اللہ کی مدد کرنے سے تعبیر کیا گیا ہے۔ زندگی کے جس دائرے میں اللہ تعالیٰ نے انسان کو ارادہ اور اختیار کی آزادی عطا کی ہے، اس میں وہ انسان کو کفر یا ایمان، بغاوت یا اطاعت میں سے کسی ایک راہ کے اختیار کرنے پر اپنی خدائی طاقت سے اللہ مجبور نہیں کرتا۔ اس کی بجائے وہ دلیل اور نصیحت سے اس بات کا انسان کو قائل کرنا چاہتا ہے کہ انکار اور نافرمانی اور بغاوت کی آزادی رکھنے کے باوجود اس کے لیے حق یہی ہے، اور اس کی فلاح و نجات کا راستہ بھی یہی ہے کہ اپنے خالق کی بندگی اور اطاعت اختیار کرے۔ اسی طرح فہمائش اور نصیحت سے بندوں کو راہ راست پر لانے کی تدبیر کرنا، یہ دراصل اللہ کا کام ہے، اور جو بندے اس کام میں اللہ کا ساتھ دے ان کو اپنا رفیق اور مددگار اللہ قرار دیتا ہے۔ جو بندہ بھی اللہ کے دین کے لیے جس قدر بھی اپنا کردار ادا کرے گا، مالی اعتبار سے، اخلاقی اعتبار سے، جس اعتبار سے بھی، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اللہ کا ساتھی اور مددگار ہے، اور یہ وہ بلند سے بلند مقام ہے جس پر کسی بندے کی پہنچ ہو سکتی ہے۔ نماز، روزہ اور تمام اقسام کی عبادات میں تو انسان صرف بندہ اور غلام ہوتا ہے، مگر تبلیغ دین اور اقامت دین کی جد و جہد میں بندے کو خدا کی رفاقت اور مددگاری کا شرف حاصل ہوتا ہے، جو اس دنیا میں روحانی ارتقاء کا سب سے اونچا مرتبہ ہے۔ آیت نمبر 53،
रब्बाना ए हमारे रब, आमन्ना हम ईमान लाए, बीमा उस चीज पर, अनजलता जो तूने उतारी, वत्तबअना रसूला और हमने तेरे रसूल की इत्तिबा की, फक्तुबना बस हमें लिख दे, माशाहिदीन गवाहों में लिख दे। हमने भी गवाही दी है अल्लाह, और जो तूने नबी ईसा अलैहिस्सलाम भेजा है और उनको जो किताब इंजील अता की है, हम उस पर ईमान भी रखते हैं, उसकी इत्तिबा भी करते हैं। हमें उन लोगों में अल्लाह लिखना जिन्होंने इन बातों की तस्दीक की, गवाह बने और ईसा अलैहिस्सलाम का हर तरह दामे दिल में सुख ने साथ दिया। आयत नंबर 54, व मकरू और काफिरों ने मकर किया, व मकर अल्लाह और अल्लाह ताला ने भी मकर किया, यानी उनके खिलाफ तदबीर की। वल्लाहु खैरुल माकिरीन और अल्लाह ताला सबसे बेहतरीन तदबीर करने वाला है। यानी काफिरों ने ईसा अलैहिस्सलाम के हवाले से, दीन और शरीयत के हवाले से जो मकर किया, जो फरेब किया, यानी मकर और फरेब इसलिए कुरान ने कहा है कि उन्हें मालूम था कि जो कुछ ईसा अलैहिस्सलाम कह रहे हैं और जो कुछ वो लेकर आए हैं, जिन पर ईमान लाना जरूरी है, जिनके बगैर ईमान, दीन, शरीयत और दुनिया और आखिरत की फलाह और नजात मुमकिन नहीं है, उसके बावजूद भी उन्होंने अमदन उसका इनकार किया। तो फिर अल्लाह ताला ने जो उनका अंजाम किया उस पर तारीख इंसानी गवाह है। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।